کرسمس کے گانوں پر اپنے دو ٹین ایج بچوں کے ساتھ ڈانس کرتے یہ ہیں ریکی پونڈ. ریاست واشنگٹن کے رہائشی ریکی پونڈ ایک کریٹو ڈیزائنر ہیں. ریکی پونڈ کو کرونا کی وبا نے اس وقت ڈانسنگ ڈیڈ بنا دیا جب گھر میں بور ہوتے بچوں کے اصرار پر انہوں نے پچھلے سال 29 مارچ کو ٹک ٹاک پر اپنی پہلی ڈانس ویڈیو شیئر کی. لیکن ریکی کے رقص کے ٹیلنٹ کو اصل پذیرائی اس وقت ملنے لگی جب انہوں نے بالی ووڈ کے گانوں پر اپنے ڈانس کی ویڈیوز انسٹاگرام پر ڈالی. پہلے تو ہمیں حیرت ہوئی کہ انہیں اتنی پسندیدگی ملی, لیکن پھر ہمیں لوگوں کے بہت سے ستائشی اور پر احترام کامنٹس بھی آنے لگے. ان میں بالی ووڈ کے گانوں پر ہماری ان پرفارمنسز کا شکریہ ادا کیا گیا تھا, اور پھر مزید درخواستیں آنے لگی اور ہم آگے سے آگے مزید ڈانس تیار کرتے گئے. بالی ووڈ کے گانے او بیٹا جی پر ان کے ڈانس کو 98 لاکھ سے بھی زیادہ بار دیکھا جا چکا ہے. کبھی نرم نرم کبھی گرم گرم وہ تقریباً ہر روز ایک ڈانس کلپ انسٹاگرام پر ڈالتے ہیں. سننے میں یہ مشکل ضرور لگتا ہے, لیکن اگر یہ ذہن میں رکھا جائے کہ ریکی 8 سال کی عمر سے ہی ایک ہابی کے طور پر ڈانس کرتے آئے ہیں تو شاید ان کی اس بات پر حیرت نہ ہو. میں صبح 6:30 بجے گھر سے نکلتا ہوں, 5 بجے تک کام کرتا ہوں, اور مجھے گھر پہنچنے میں آدھا گھنٹہ لگتا ہے, اور میں گھر آتے ہی سوچتا ہوں کہ آج ہم کون سا رقص کر رہے ہیں. کبھی بچوں نے کوئی منتخب کیا ہوا ہوتا ہے یا ہم نے پچھلی رات کو ہی کوئی سوچ رکھا ہوتا ہے, پھر ہم اس پر تقریباً 1 گھنٹہ یا اس سے زیادہ اسے سیکھنے اور ریکارڈنگ پر لگاتے ہیں, باقی کی شام گھر والوں کے ساتھ گزارتا ہوں. ویڈیوز میں اکثر ان کے ساتھ پرفارم کرتے ان کے بچے مشکل ڈانس مووز سیکھنے میں بھی ان کی مدد کرتے ہیں. یہاں اپنے چھوٹے سے شہر میں تو ہم اتنے مشہور نہیں, کبھی کبھار ہی کچھ لوگوں نے ہمیں پہچانا ہوگا, لیکن یہ زیادہ تر ہمارے دوست ہیں جو کہتے ہیں کہ آڈرے تمہارے ڈیڈ کی ویڈیوز کو اتنے زیادہ لائکس ملے یا انہیں اتنے لوگ دیکھ رہے ہیں. دوستوں کے سامنے مجھے اس پر کچھ شرم آتی ہے جنہیں میں کہتی ہوں میرے ڈیڈ کی ویڈیوز دیکھنی بند کرو, لیکن یہ بہت زبردست ہے کہ لوگ ہمارے کام کو داد دیتے ہیں. میرے ٹیچر اسے بہت کول سمجھتے ہیں, وہ کلاس کے بیچ میں سب کے سامنے ہم سے اس پر بات کرتے ہیں تو مزہ آتا ہے. ڈانسنگ ڈیڈ ریکی اور ان کے بچے انسٹاگرام لائیو کے ذریعے اپنے ڈائی ہارڈ فینس سے ملاقات بھی کرتے ہیں. ریکی کے فینس کے لیے ان کے ڈانس ویڈیوز کووڈ وبا سے پیدا ہوئی پریشانیاں اور مایوسی دور کرنے کا ایک ذریعہ ہے. ایسے بھی لوگ ہیں جو کہتے ہیں وہ ہر صبح ہماری ویڈیوز کا انتظار کرتے ہیں. ایک خاتون نے تو کہا کہ وہ اپنا الارم لگا کر سوتی ہے تاکہ اٹھ کر سب سے پہلے ہماری ویڈیو دیکھ سکے. تو کامنٹس زبردست ہیں, اور یہ بھی کہ لوگوں کو ان ویڈیوز کو دیکھ کر راحت ملتی ہے. ریکی نے تمل, تیلگو اور ملیالم سانگز پر بھی ڈانس کیا ہے, ساتھ ہی صومالی, نیپالی, عربی اور دوسرے ملکوں کے گانوں پر بھی پیشکش کی ہے. پاکستانی گانے شکر ونڈا رے پر بنایا ان کا ڈانس ویڈیو بھی پاپولر ہوا ہے. انشمان آپٹے, VOA نیوز, نیو یارک.